वेलकम टू माय चैनल गैलेक्सी स्टोरीज। आज हम फिर आपके लिए एक नई कहानी के साथ हाजिर हैं। तो आए कहानी का आगाज़ करते हैं। तकरीबन 1992 की बात है। मेरी नानी के घर से कुछ ही दूर एक पुरानी ईंटों से बनी बंद गली हुआ करती थी। इस गली में दाएं बाएं जितने भी मकानात थे वो बहुत पुराने ज़माने के थे और तकरीबन सारे घरों में जंग आलूद ताले लगे हुए थे और जिनमें ताले नहीं थे वो भी खाली थे। लेकिन इन खाली घरों की हालत ऐसी थी कि इनको देखकर खौफ सा आता था, क्योंकि इन घरों के ज़हन कच्चे और खिड़कियां दरवाजे टूटे हुए थे, जिनमें ज़्यादातर घरों में पुराने ज़माने की कब्रें, झाड़ियां, घास के साथ साथ बड़े बड़े पुराने दरख्त लगे हुए थे। ऐसा लगता था कि या तो ये घर किसी पुराने कब्रिस्तान में बनाए गए थे या फिर घरों में कब्रें बनाई गई थीं। इस गली में दिन के वक्त भी इतनी खामोशी होती थी कि वहाँ कोई छोटा सा कंकर भी फेंक दे तो इसकी भी आवाज़ साफ सुनाई देती थी। इस गली के साथ ही मेरे दोस्त शाहिद का घर था और हम अक्सर शाहिद के घर की छत से इस गली को देखा करते थे। सर्दियों का मौसम था। मैं और मेरा दोस्त बिलाल शाहिद के साथ इसकी छत पर धूप में बैठे हुए थे कि अचानक हमें अजीब सी आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई ऊंची आवाज़ में चीखा हो। इसे सुनते ही बिलाल ने कहा, ये आवाज़ कहाँ से आई है? शाहिद ने वहीं बैठे हुए अपने अंगूठे से इस गली की तरफ इशारा करते हुए कहा, वहाँ से आती है, लेकिन वहाँ होता कोई नहीं है। बस ऐसे ही कोई पागल लड़की चीख कर कहीं भाग जाती है। ये सुनते ही मैं जल्दी से दीवार की तरफ गया और नीचे इस गली की तरफ देखने लगा, पर वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था। इतने में बिलाल भी मेरे पास आकर इस गली में देखने लगा और बोला, वाकई वहाँ कोई भी दिखाई नहीं दे रहा, जबकि शाहिद अपनी जगह से उठा ही नहीं। इसने कहा, कोई फ़ायदा नहीं, वो कहीं भाग जाती है या छुप जाती है। मैंने 2-3 बार इसे देखा है, लेकिन मैंने कभी इसका चेहरा नहीं देखा, क्योंकि वह बहुत तेज़ी से भागकर छुप जाती है। बस इसकी झलक ही नज़र आती है। या जब भी हम इस गली में खेलते हैं तो अक्सर हमारी बाल इन घरों में चली जाती है, तो वह हमारी बाल भी उठाकर भाग जाती है। हमने बहुत बार लोगों को इसके बारे में बताया है, लेकिन कोई हमारी बात पर यकीन ही नहीं करता। यहाँ के सभी लोग कहते हैं वहाँ कोई नहीं रहता, तुम लोग वहाँ मत खेला करो। जबकि मेरे साथ 3-4 और दोस्तों ने भी इसे देखा था। इस वक्त वो पागल दरख्त की शाख पर लेटी हुई थी। फिर बिलाल ने कहा, कहीं वो कोई रूह तो नहीं है? ये सुनकर शाहिद ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा और बोला, अरे यार, वो कोई रूह नहीं है, बल्कि कोई घर से भागी हुई पागल लड़की है। रूहें तो नज़र ही नहीं आती। इतने में फिर से खौफनाक चीख की आवाज़ सुनाई दी, तो मैंने फ़ौरन दीवार से नीचे इस गली में देखा तो मुझे कोई खुले बालों वाली लड़की दिखाई दी, जो कि भागकर एक टूटे दरवाजे में घुस रही थी। इसे देखते ही मैंने बिलाल से कहा, बिलाल वो देख, वही लड़की। ये सुनते ही बिलाल दौड़कर मेरे पास आया, लेकिन इस वक्त वो दरवाजे से अंदर जा चुकी थी। बिलाल ने कहा, चल इसे देखने चलें। हमारी बात सुनकर शाहिद ने कहा, अच्छा, अगर तुम लोगों को मेरी बात पर यकीन नहीं आता तो चलो, मैं भी तुम्हारे साथ ही चलता हूँ, पर वो हमें कहीं नहीं मिलेगी, इसलिए तो यहाँ के लोग हम पर यकीन नहीं करते। ये कहते हुए शाहिद भी हमारे साथ इस गली में आ गया। इस गली में जाते ही अचानक मेरा सर भारी होने लगा, तो मैंने शाहिद से कहा, पता नहीं अचानक मेरा सर क्यों भारी हो रहा है। शाहिद ने कहा, यह गली बाकी गलियों से ठंडी है, शायद इसलिए। अभी हम ये बातें करते हुए इस घर की तरफ जा ही रहे थे कि अचानक हमें किसी के हंसने की आवाज़ सुनाई दी। इसे सुनते ही शाहिद ने अपने होठों पर उंगली रखते हुए हमें इशारे से चुप रहने और वहीं ठहरने का कहा, तो हम दोनों इसी घर के करीब रुक गए और शाहिद दबे पांव चलता हुआ इस घर के दरवाजे पर पहुंचा। फिर वहां से आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे में दाखिल हो गया और हम दोनों इसी जगह रुक कर इसे देख रहे थे कि अचानक शाहिद वापस दरवाजे से बाहर निकला और सरगोशी में कहा, मेरे साथ आओ, लेकिन चुप ही रहना, वो पागल अंदर ही है। लेकिन जैसे ही हम इस दरवाजे से अंदर गए तो वहाँ हमें कोई दिखाई नहीं दिया। इतने में हमें दरख्तों के दरमियान मोटी जंजीरों से बना पुराने ज़माने का जंग आलूद झूला नज़र आया, जो कि खुद ब खुद हिल रहा था, जैसे इस पर कोई बैठकर झूल रहा हो।
लेकिन वो नजर ना आ रहा हो। ये देखते ही मैं सरगोशी में शाहिद से कहा, ये क्या चक्कर है, झूला खुद ब खुद क्यों हिल रहा है? शाहिद ने कहा, पता नहीं, लेकिन अभी वो पागल इस झूले के पास ही खड़ी थी, उसी ने हिलाया होगा। इतने में बिलाल ने कहा, अगर वो यहाँ थी तो हमें नजर क्यों नहीं आ रही? शाहिद ने कहा, लगता है वो कहीं छुप गई है। अभी शाहिद ये बात कर ही रहा था कि अचानक झूला खुद ब खुद रुक गया और हमें भारी सी आवाज में फिर से किसी के हंसने की आवाज सुनाई दी। तो हम सभी डर गए, लेकिन शाहिद ने कहा, मुझे लगता है ये इसी पागल की आवाज है और वो कहीं आस पास ही है, चलो इसको ढूंढते हैं। हम इस टूटे फूटे घर के कमरों और सहन में देखने लगे कि अचानक हमें किसी ने दूर से आवाज देते हुए कहा, तुम लोग वहाँ क्या कर रहे हो? ये सुनते ही हमने इधर उधर देखा तो हमें कोई नजर नहीं आया। इतने में फिर किसी ने ऊंची आवाज में कहा, इधर देखो, ऊपर, यहाँ देखो। ये सुनकर हमने ऊपर देखा तो शाहिद का बड़ा भाई माजिद अपनी छत पर खड़ा हमारी तरफ देखते हुए कहने लगा, तुम लोग वहाँ क्या कर रहे हो? जल्दी से वापस आओ सारे। मैंने शाहिद को आवाज देते हुए कहा, यार माजिद भाई बुला रहे हैं, चलो जल्दी चलो, यहाँ से बाहर निकलो। शाहिद भागता हुआ हमसे पहले बाहर निकल गया और हमें भी कहने लगा, जल्दी आ जाओ वरना माजिद भाई अब्बू को बता देंगे। यह सुनकर हम फौरन वहां से निकलकर वापस शाहिद की छत पर चले गए तो माजिद भाई ने हमारी तरफ देखते हुए कहा, अरे तुम लोग वहाँ क्या लेने गए थे? क्या तुम्हें पता नहीं वहाँ बहुत अजीब अजीब वाक़यात होते हैं? शाहिद बोला, भाई आप हमें डराने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि हम अक्सर इस गली में ही क्रिकेट खेलते हैं, हमारे साथ तो कभी कोई अजीब वाक़या नहीं हुआ। ये बात सुनकर माजिद ने कहा, इजाज चचा के साथ इस गली में जो वाक़या हुआ था वो तुम्हें याद नहीं? जब इन्हें वहाँ कोई डरावनी सी औरत नजर आई थी जिसने इन्हें दीवार से नीचे धक्का दिया था जब उनकी टांग टूट गई थी। ये सुनकर शाहिद ने कहा, अरे भाई वो तो बहुत पुरानी बात है, और वैसे भी वो रात में वहाँ गए थे, इसलिए वो किसी चीज़ से डर गए थे और इनका दीवार से पाँव फिसल गया था। हम तो दिन में वहाँ जाते हैं, लेकिन हमें तो आज तक इस पागल लड़की के सिवा और कुछ भी नजर नहीं आया। माजिद ने अपना हाथ अपने माथे पर मारते हुए कहा, अरे कितनी बार बताऊं, वो कोई पागल लड़की नहीं है, बल्कि वो बहुत खतरनाक चीज़ है जो इन खंडरात में घूमती रहती है। माजिद शाहिद को समझाने लगा। बिलाल ने माजिद से पूछा, भाई क्या आप हमें बता सकते हैं कि आखिर आपके चचा के साथ हुआ क्या था? माजिद ने कहा, दरअसल मेरे चचा रात में नहर के किनारे गोलगप्पों का ठेला लगाते थे, इस वजह से अक्सर वो रात को देर से घर आते थे। एक रात वो ठेला लेकर वापस घर आ रहे थे कि इन्हें इस बंद गली की दीवार पर एक खूबसूरत सी औरत बैठी हुई दिखाई दी जो रो रही थी। मेरे चचा ने इस औरत की तरफ देखते हुए पूछा, क्या हुआ बीबी, तुम कौन हो और रो क्यों रही हो? इस औरत ने चचा की तरफ देखते हुए कहा, मैं यहीं पास ही रहती हूँ, दरअसल मेरा बेटा कहीं खो गया है, मैं कब से इसे ढूंढ रही हूँ, लेकिन वह मुझे अभी तक नहीं मिला। अब मैं इतनी रात में इसे कहाँ तलाश करूँ? ये कहते हुए वह औरत फिर से रोने लगी। मेरे चचा ने इस औरत से पूछा कि तुम्हारा बेटा किस जगह पर खोया था? इस औरत ने कहा, वो खिलौने लेने की जिद कर रहा था, मैंने इसे डांटा तो वो इस दीवार से कूदकर इस गली में गया था, इसके बाद वो मुझे कहीं दिखाई नहीं दिया। मैं बहुत परेशान हूँ, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि इसे कहाँ तलाश करूँ। एक तो पहले ही ये गली बहुत सुनसान है और किसी घर की लाइट भी नहीं चल रही। इस औरत की ये बात सुनकर इजाज चचा ने इससे कहा, मोहतरमा आप परेशान ना हो, मैं आपके बेटे को ढूंढने में आपकी मदद करता हूँ। ये कहते हुए चचा ने अपने ठेले से लालटीन निकाली और इस औरत को लालटीन पकड़ाते हुए कहा, मोहतरमा आप इसे पकड़ लें और चलें मेरे साथ। चचा इस औरत के साथ इसके बेटे को ढूंढने लगे। अभी कुछ ही देर गुजरी थी कि अचानक इस औरत ने चचा को एक घर की तरफ इशारा करते हुए कहा, मुझे लगता है वो इस घर में गया होगा, क्योंकि वो इस तरफ ही भागा था। यह सुनकर चचा ने कहा, ठीक है चलो, और जैसे ही चचा इस घर में दाखिल हुए, अचानक लालटीन की रोशनी बंद हो गई। इसी वक्त चचा ने लालटीन की तरफ देखना चाहा, लेकिन वो हैरान हो गए, क्योंकि ना तो वहाँ लालटीन थी और ना ही वो औरत। ये देखकर चचा को झटका सा लगा और उन्होंने अंधेरे में ही इधर उधर देखते हुए कहा, मोहतरमा, अरे बीबी कहाँ हो आप?
لیکن چچا کو کوئی جواب نہیں ملا۔ پھر اچانک ہلکی سی چاند کی روشنی میں چچا کو ایک لمبا سا سایہ دکھائی دیا جو کہ چچا سے کچھ ہی دور کھڑا تھا۔ اسے دیکھتے ہوئے چچا نے کہا، کون ہے وہاں؟ وہ سایہ آہستہ آہستہ چچا کے قریب آنے لگا اور چچا اسے دیکھتے ہوئے اپنے قدم واپس پیچھے لینے لگے۔ پھر اچانک چچا کو ایک خوفناک سی چیخ سنائی دی اور وہ سایہ تیزی سے چچا کی طرف بڑھنے لگا۔ تو چچا جلدی سے دوڑ کر اس گھر کی دیوار پر چڑھے، لیکن کسی نے چچا کو پیچھے سے زور سے دھکا مارا اور چچا باہر گلی میں گر گئے، لیکن خوف کے مارے بہت مشکل سے اس بند گلی کی دیوار پر چڑھے اور وہاں سے باہر گلی میں آ گئے اور شور مچا دیا۔ تو محلے کے کچھ لوگوں نے ان کی مدد کر کے انہیں گھر تک پہنچایا تھا۔ اس وقت چچا نے لوگوں کو وہ سب بتایا تو کچھ لوگ وہاں جا کر واپس آ گئے اور بولے وہاں تو کوئی نہیں تھا۔ چچا نے کہا، میں سچ کہہ رہا ہوں، وہاں ایک عورت تھی۔ لیکن کسی نے بھی چچا کی بات پر غور نہیں کیا اور انہوں نے چچا سے کہا کہ یہ آپ کا وہم ہے، اس بند گلی میں ایسا ویسا کچھ نہیں ہے۔ جبکہ چچا نے بتایا کہ میری لالٹین بھی اس رات غائب ہو گئی تھی اور اس رات چچا کو تیز بخار بھی ہو گیا تھا۔ ماجد کی ساری بات سن کر شاہد نے کہا، اور اس دن کے بعد ماجد بھائی بھی اس گلی میں جانے سے ڈرنے لگے۔ پھر شاہد نے ہماری طرف دیکھتے ہوئے کہا، ویسے دوستو، جو بھی ماجد بھائی نے کہا وہ سچ ہے، لیکن ایسا سچ جو کہ صرف چچا اور بھائی ہی جانتے ہیں، کیونکہ بھائی کے مطابق انہوں نے بھی اسی گلی میں تقریباً 15 فٹ لمبی عجیب سی عورت دیکھی تھی جو کہ 8 فٹ کی دیوار کو ایسے پھلانگ کر ایک گھر میں جا رہی تھی کہ جیسے اس کا ایک پاؤں گھر کے اندر اور دوسرا باہر گلی میں ہی تھا، اور بھائی کے مطابق اس کے پاؤں کی ایڑیاں آگے کی طرف تھیں، اور اسے دیکھ کر اس دن بھائی بھی بیمار ہو گیا تھا۔ ماجد نے کہا، ہاں یہ بالکل سچ ہے اور میں نے اپنی آنکھوں سے اسے دیکھا تھا۔ یہ سنتے ہی میں نے ماجد بھائی سے کہا، تو بھائی پھر وہ پاگل لڑکی کون ہے جو ہمیں کچھ دیر پہلے دکھائی دی تھی؟ ماجد نے کہا، وہ کوئی پاگل نہیں بلکہ شیطانی بدروح ہے۔ ابھی ماجد یہ بات کر ہی رہا تھا کہ شاہد نے کہا، بھائی انہیں ڈرانے کی کوشش نہ کریں، ابھی تو ہم نے اس گلی میں میچ بھی کھیلنا ہے، اور اگر یہ ڈر گئے تو پھر یہ اس گلی میں نہیں جائیں گے۔ یہ سنتے ہی ماجد نے کہا، دیکھو تم لوگ وہاں پہلے بھی کھیلتے ہو، تب بھی میں تمہیں منع ہی کرتا ہوں، لیکن تم میری بات نہیں سنتے۔ اگر کسی دن تمہارا اس چیز سے سامنا ہو گیا نا، تو پھر تمہیں خود ہی پتہ چل جائے گا کہ میں تمہیں وہاں جانے سے کیوں روکتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے ماجد چھت سے نیچے چلا گیا۔ اس کے بعد شاہد نے ہماری طرف دیکھتے ہوئے کہا، تو کیا خیال ہے، چلیں کھیلنے؟ میں نے کہا، ہاں ہاں چلو۔ اس کے بعد شاہد نے اپنے محلے کے 3 اور دوستوں کو بلا لیا۔ ان میں سے ایک کا نام شعیب، دوسرے کا اویس اور تیسرے کا شراز تھا۔ پھر ہم سب اس گلی میں کرکٹ کھیلنے لگے۔ اس دوران اچانک ایک بڑی سی پتنگ کہیں سے کٹ کے آئی اور وہ اسی جھولے والے گھر میں ایک درخت پر جا کر اٹک گئی، اور اسے دیکھتے ہی ہم سبھی دوست بھاگ کر اس گھر میں گھس گئے اور پتنگ کو اس درخت سے اتارنے کی کوشش کرنے لگے، لیکن وہ بہت بری طرح سے اٹکی ہوئی تھی۔ شراز نے کہا، تم لوگ مجھے پکڑ کر تھوڑا اوپر اٹھاؤ، میں اس درخت پر آسانی سے چڑھ سکتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ درخت کے تنے کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ ہم سب نے اسے پکڑ کر اوپر اٹھایا تو اس نے درخت کی ایک ٹہنی کو پکڑ لیا اور اس کی مدد سے وہ درخت پر چڑھ گیا۔ اس دوران بلال نے مجھ سے کہا، تم لوگ شراز کو دیکھو، تب تک میں ذرا جھولا جھول لوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ جھولے میں بیٹھ گیا اور آہستہ آہستہ جھولا جھولنے لگا۔ اس دوران ہم باقی دوست شراز کو دیکھ رہے تھے اور اویس ایک کمرے کی طرف جا رہا تھا کہ اچانک ایک خوفناک سی آواز سنائی دی۔ اوپر سے شراز نے کہا، یہ کیسی آواز تھی، میں تو ڈر ہی گیا تھا۔ اچانک بلال کا جھولا تیز تیز ہلنے لگا، جیسے کوئی بلال کو تیزی سے جھولا دے رہا ہو، جبکہ بلال گھبراتا ہوا اپنے آگے پیچھے دیکھ رہا تھا۔ ابھی ہم بلال کی طرف دیکھ ہی رہے تھے کہ اچانک شراز چیخنے لگا اور ڈرے ہوئے انداز میں جلدی سے درخت سے نیچے اترنے لگا، لیکن اچانک اس کا پاؤں شاخ سے پھسل گیا اور وہ نیچے آ گرا۔ ہم نے جلدی سے اسے اٹھایا، لیکن وہ بری طرح کانپتے ہوئے مسلسل درخت کے اوپر دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے درخت کے اوپر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا، وہ وہاں اوپر کوئی ڈراؤنی سی عورت ہے۔ ہم سب اس کے اشارے کی جگہ پر دیکھنے لگے۔ ہمیں وہاں کوئی دکھائی نہیں دے رہا تھا، لیکن اس کے چہرے، گردن اور بازو پر بہت سی خراشیں تھیں۔
جن سے خون بہنے لگا تھا۔ ابھی ہم شیراز کو دیکھ ہی رہے تھے کہ اچانک پھر سے خوفناک چیخ سنائی دی اور بلال نے چیختے ہوئے کہا، کوئی اس جھولے کو روکو، یہ رک نہیں رہا۔ اس وقت بلال کا جھولا بہت تیزی سے ہل رہا تھا۔ یہ دیکھتے ہوئے شعیب اور میں جلدی سے بلال کی طرف بڑھنے لگے، لیکن اچانک ہمیں بلال کے پیچھے بہت ہی خوفناک چہرے والی عورت دکھائی دی، جو بلال کے جھولے کو زور زور سے دھکا دے رہی تھی۔ اس کا چہرہ بہت ہی بڑا اور بھیانک تھا۔ اس کی بڑی بڑی خوفناک آنکھوں میں سیاہ پتلیاں ہی نہیں تھیں، جس کی وجہ سے اس کی آنکھیں سفید لگ رہی تھیں۔ اسے دیکھتے ہی ہمیں ایک دم جھٹکا سا لگا اور ہم دہشت سے وہیں ساکت ہو گئے۔ ہمارے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے ہمارے ہاتھ پیروں سے جان ہی نکل گئی ہو۔ وہ عجیب طریقے سے گھراتی ہوئی بلال کو زور زور سے جھولا جھلا رہی تھی۔ بلال نے مڑ کر اپنے پیچھے دیکھا اور ڈر کر چلتے ہوئے جھولے سے ہی چھلانگ لگا دی، لیکن جھولا اس وقت بہت اونچا تھا۔ وہ بہت بری طرح سے زمین پر آ گرا۔ اس کا سر زمین پر پڑے ہوئے ایک پتھر سے ٹکرایا اور اس کا سر پھٹ گیا اور اس کے سر سے بھی بہت خون بہنے لگا۔ اویس اور شاہد نے جلدی سے بلال کو اٹھایا۔ پھر شاہد نے جلدی سے اپنی شرٹ اتار کر بلال کے سر پر باندھ دی۔ اسی وقت وہ خوفناک عورت کہیں غائب ہو گئی۔ اس دوران میں اور شعیب دوڑ کر شاہد کے پاس جا کر بلال کو دیکھنے لگے۔ اتنے میں درختوں کے پتوں میں عجیب سی ہلچل سنائی دی اور درختوں کی شاخیں تیزی سے ہلنے لگی۔ یہ دیکھتے ہوئے شیراز نے کہا، وہ آ رہی ہے، بھاگو یہاں سے۔ یہ کہتے ہوئے وہاں سے باہر بھاگ گیا، تو ہم سب بھی وہاں سے بھاگنے لگے اور جیسے ہی بھاگ کر وہاں سے نکلنے لگے، مجھے اپنے پیچھے دھمک کی آواز سنائی دی، تو میں نے بھاگتے ہوئے اپنے پیچھے دیکھا تو وہی خوفناک عورت زمین پر گرا بلال کا خون اپنی لمبی سی زبان سے چاٹ رہی تھی۔ یہ دیکھتے ہی میرا دل دہل گیا اور میں تیزی سے دوڑتے ہوئے سب سے آگے نکل گیا۔ باہر پہنچتے ہی شاہد نے کانپتے ہوئے کہا، یار مجھے تو اب بھی یقین نہیں ہو رہا کہ ہم نے اتنی بھیانک چیز دیکھی ہے۔ یہ کہتے ہوئے شاہد کے دانت بج رہے تھے، کیونکہ بنا شرٹ کے اس کو شدید سردی لگ رہی تھی، لیکن وہ پورے پسینے میں بھیگا ہوا تھا اور خوف کی لہر اس کے چہرے سے صاف دکھائی دے رہی تھی۔ ابھی ہم اس گلی سے نکلنے ہی والے تھے کہ ہماری نظر شیراز پر پڑی، جو ماجد بھائی کو ساتھ لے کر ہماری طرف آ رہا تھا۔ انہیں سامنے دیکھ کر ہمیں سکون ہو گیا اور ماجد بھائی نے پاس آ کر پوچھا، تم سب ٹھیک تو ہو؟ شاہد تمہاری شرٹ کہاں ہے؟ اور بلال کی طرف دیکھا تو پوچھا، اسے کیا ہوا ہے؟ شاہد نے مڑ کر اس گھر کی طرف دیکھا اور کہا، بھائی گھر چل کر بتاتے ہیں۔ ماجد نے کہا، ہاں ہاں ٹھیک ہے چلو، لیکن پہلے بلال کو ڈاکٹر کے پاس لے کر چلنا ہے۔ پھر وہاں سے فارغ ہو کر ہم سب شاہد کے گھر پہنچ گئے۔ اس کے بعد ہم نے ماجد بھائی کو سارا واقعہ بتایا۔ وہ شاہد کی طرف غصے سے دیکھتے ہوئے بولے، میں نے تم سے کہا تھا نا کہ وہ عورت کوئی شیطانی چیز ہے۔ شکر کرو کہ تم لوگ وہاں سے زندہ بچ کر نکل آئے، ورنہ وہ تمہارے ساتھ مزید برا کر سکتی تھی۔ ابھی ماجد یہ بات کر ہی رہا تھا کہ اس کے ابو بھی وہاں آ گئے، تو انہوں نے بلال کے سر پر بندھی ہوئی پٹی دیکھ کر کہا، ارے اسے کیا ہوا؟ پھر ماجد نے اپنے ابو کو ہمارے ساتھ ہوئے اس واقعے کے بارے میں بتایا، تو انہوں نے کہا، دیکھو بچوں، تم لوگ ابھی ناسمجھ ہو، اس لیے تمہیں پتہ نہیں کہ جب کوئی بڑا کسی ایسی بات سے روک رہا ہو جس میں تمہیں کوئی نقصان یا کچھ بھی غلط ہو، تو تمہیں اپنے بڑوں کی بات کو ماننا چاہیے۔ یہ جو بھی ابھی ماجد نے مجھے بتایا، میں اس کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، کیونکہ اس سے پہلے میرے ساتھ بھی کچھ ایسا ہوا تھا۔ ایک رات مجھے بھی اس قسم کی چیز اس بند گلی میں نظر آئی تھی، لیکن مجھے معلوم تھا کہ میری بات پر یہاں آس پاس کے لوگوں نے یقین نہیں کرنا، اس لیے میں نے کسی سے کچھ نہیں کہا۔ لیکن پھر ایک رات میں کھانا کھانے کے بعد اپنی چھت پر ٹہل رہا تھا کہ اچانک مجھے کسی کے غرانے کی آواز سنائی دی۔ میں نے چونک کر ادھر ادھر دیکھا، لیکن مجھے کچھ دکھائی نہیں دیا۔ پھر اچانک وہ آواز دوبارہ سنائی دی۔ مجھے محسوس ہوا کہ وہ آواز اس بند گلی کی طرف سے آئی ہے۔ میں نے فوراً دیوار کے پاس جا کر اس گلی میں دیکھا تو مجھے ایک عورت گلی میں ٹہلتی ہوئی دکھائی دی، جس کا قد کافی بڑا تھا اور اس کی آنکھیں رات میں آگ کی طرح چمک رہی تھیں۔ ابھی میں اس کو دیکھ ہی رہا تھا کہ اچانک اس نے مجھے دیکھ لیا۔
اور وہ میری طرف دیکھتے ہوئے مزید غرانے لگی، اور پھر اس کا قد اتنا لمبا ہو گیا کہ میں اس کو نیچے دیکھنے کی بجائے بالکل اپنے سامنے دیکھ رہا تھا، جیسے کہ میرے سامنے کوئی بجلی کا بڑا سا کھمبا آ گیا ہو، کیونکہ اس کا چہرہ بالکل ہماری چھت کی دیوار کے پاس آ گیا تھا اور وہ مجھے خوفناک آنکھوں سے گھور رہی تھی۔ یہ دیکھتے ہی میری حالت خراب ہونے لگی، میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور میرا پورا جسم خوف سے سن ہو گیا تھا، لیکن میں بھاگ کر چھت سے نیچے آ گیا۔ اس رات مجھے بہت تیز بخار ہو گیا اور میں پورے 5 روز تک بخار میں پڑا رہا، لیکن اس کے بعد میں نے دوبارہ کبھی بھی اسے دیکھنے کی کوشش نہیں کی۔ تو بچوں، اب دوبارہ وہاں جانے کی غلطی مت کرنا۔ انکل کی بات سن کر ہم نے کہا، جی انکل، اب ہم دوبارہ کبھی اس جگہ نہیں جائیں گے۔ اس کے بعد ہم میں سے کوئی بھی دوبارہ اس بند گلی میں کھیلنے نہیں گیا۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔